हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एजाज सैयद आसिफ बशीर चौधरी के हमरा प्रोग्राम टॉक शॉक के लिए। आज के टॉक शॉक में हम 3 इश्यूज के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस्लामाबाद में एहतजाज होने क्या जा रहा है, पैगाम क्या है, इस एहतजाज के पीछे असल कहानी क्या है। दूसरे नंबर पर हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट के फैसले की, जिसकी रोशनी में अब शायद जो जिसे कहते हैं ना हॉर्स ट्रेडिंग, उसका रास्ता भी शायद खुल गया है। वो असल कहानी क्या है। और तीसरे नंबर पर भी हमारे पास एक बड़ा दिलचस्प किस्सा है कि एक मुबैना तौर पर पाकिस्तानी फैमिली वो भारत के इलाके बेंगलोर से गिरफ्तार हुई है। क्या वो जासूसी भारत में कर रहे थे या असल कहानी क्या थी? तो हम आपको बताएंगे कि अब तक की रिपोर्ट के मुताबिक असल कहानी है क्या। तो आइए बातचीत का आगाज़ करते हैं। आसिफ, आप खैरियत से हैं? शुक्र है अल्लाह का। आज आप बड़े ज़बरदस्त कोट में हैं और ब्लैक एंड वाइट और बड़ा ज़बरदस्त। शाह साहब, आप देखें, आप कोटों की हकीकतें जानते हैं। देखिए, मैं कोटों की हकीकत भी जानता हूँ, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि आप कोट सर पे सवार न करें। शाह साहब, आप मेरी खैरियत तो रोज़ पूछते हैं, मैं आपकी खैरियत के बारे में अब ज़्यादा फिक्र नहीं आसिफ, सब ठीक है, एवरीथिंग इज फाइन। गुड। तो यार ये आसिफ मुझे ये बताइए, मुस्कुराते रहा करें शाह हाँ साहब। नहीं आसिफ, वो मुझे ये बताइए कि यार ये पीटीआई के जलसे के बारे में या एहतजाज के बारे में मुझे तो कभी भी कोई डाउट नहीं रहा कि वो नाकाम होगा। वो हमेशा ही कामयाब होता है। उसकी वजह ये है कि पीटीआई की जो लीडरशिप है सारी, वो सारी इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिली हुई है। लोग जो हैं वो अपने लीडर से जो भी कॉल दें वो उसके ऊपर चलते हैं। तो वो सही गलत एक अलग एक पूरी डिबेट है, लेकिन लोग निकलते हैं। अच्छा, और उसके ऊर ज़ाहिर है हुकूमत क्या करती है, कंटेनर लगा देती है, शहर बंद, और शहर यानी कि 24 घंटे पहले बंद हो जाता है। तो जो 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 एहतजाज अगले दिन जिसने रिपोर्ट करना होता है कामयाबी का, तो वो 24 घंटे पहले रिपोर्ट आ जाती है। यानी आप ये कह रहे हैं कि पीटीआई के लीडर एस्टेब्लिशमेंट से मिले और एस्टेब्लिशमेंट जो है वो इमरान खान से मिली, उनके एहतजाज को कामयाब कर दी। रास्ते बंद कर, इंतजामिया जो है रास्ते बंद करती है और लोग तंग आते हैं ना यार। निज़ाम ज़िंदगी मफलूज हो जाते हैं जब हम मोटरवेज बंद कर देते हैं, हाईवेज बंद कर देते हैं, पूरा शहर बंद कर देते हैं। इनडायरेक्टली जो इंतजामिया भी है वो उनका जलसा कामयाब कर देती है, वो निज़ाम ज़िंदगी मफलूज हो जाता है। लेकिन मुझे ये बताएं कि आप बताएं इसके ऊपर मैसेज क्या है। देखें एजाज, ये आपकी बात गो कि हमने मजाक में की, लेकिन ये बड़ी सही बात है। पीटीआई का जो अभी का प्रोटेस्ट है, पीटीआई आपको पता है कि 16 तारीख को, 15 और 16 को पाकिस्तान में हमारे जनूब एशिया के सारी लीडरशिप यहाँ पे आ रही है और अभी भी उनकी एम्बेसीज यहाँ से रिपोर्ट्स भेज रही हैं कि पाकिस्तान में हालात कैसे हैं, लॉ एंड ऑर्डर कैसा है, और हम उन्हें दिखाना चाह रहे हैं कि यहाँ पे सारे हालात भी अंडर कंट्रोल हैं। और शंघाई ताउन तंजीम का वो जो इजलास हो रहा है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। और पीटीआई का मकसद ये है कि इससे पहले यहाँ पर इतना ज़ोरदार प्रोटेस्ट हो कि इसके ऊपर सवाल खड़े हो जाएं कि क्या पाकिस्तान में इन लीडरों को जाना चाहिए। क्योंकि पीटीआई की इस वक्त पॉलिसी ये है कि निज़ाम सल्तनत में कोई ऐसा रखना डाला जाए कि वो ताकतवर हल्के जो उनसे बातचीत नहीं कर रहे, किसी ज़रिए से जो है वो उनको अंगेज करे। अच्छा, इसमें एक ऐड कर दूँ, शंघाई ताउन तंजीम का पाकिस्तान रुकन है, सरबराह इजलास है। पाकिस्तान ने शंघाई ताउन तंजीम के तमाम मालिक के सरबराहों को शिरकत की दावत दे रखी है। नरेंद्र मोदी साहब को भी दावत दे रखी है। चीन के प्रीमियर, मेरी इत्तलात के मुताबिक चीन के प्रीमियर आ रहे हैं यहाँ पे, यानी कि प्राइम मिनिस्टर उनके आ रहे हैं। रशिया से भी बड़ी अहम शिरकत होने जा रही है। इसी तरह बाकी मालिक यहाँ पर आएंगे। तो बड़ी अहम जो शिरकत है वो चाइना की है, यानी कि हाई लेवल की जो शिरकत बज़ाहिर अभी तक की है। और एजाज, तैयारियां आप देखें ना, आप कश्मीर हाईवे पे तकरीबन 5 किलोमीटर पीछे से लेके आप देखें कि दरख्तों के ऊपर जो लाइटिंग हो रही है, जो रास्ता जहाँ से डिग्नेटरीज जो आएंगे, हमारे इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट का रास्ता सारा सजा हुआ है। फिर पिंडी के चकलाला बेस से जो वीवीआईपी मूवमेंट होगी उसका रास्ता आप सारा देख लें, कारपेटिंग नहीं हुई है। और बड़ा एक इस्लामाबाद के अंदर एक माहौल है कि वाकई कोई यहाँ पे कोई इंटरनेशनल इवेंट होने जा रहा है। इससे पहले आपको याद होगा 2014 में 2022 मई में एक प्रोटेस्ट जो इस्लामाबाद आया था जिसमें बहुत ज़्यादा तोड़ फोड़ हुई थी। फिर 9 मई पिछले साल जो हुआ था वो भी आपको पता है कि उसमें भी क्या कुछ नहीं हुआ था। अब सूरत हाल ये है कि नहीं, एक और कथा कलामी, मैं माफ़ी चाह रहा हूँ। एक तो ये वाला एग्जाम्पल दी ना, वो 2014 में भी खान साहब
آپ کو پتہ ہے احتجاج کر رہے تھے اور اس وقت بھی چین کے پریزیڈنٹ نے آنا تھا. نہیں وہ دوسری بات ہے اعزاز. میں یہ بات ابھی کر رہا ہوں کہ سب سے پہلے تو یہ کہ اسلام آباد کی جو میں بتا رہا ہوں کہ ان روڈوں کی کارپیٹنگ اس لیے ہوئی ہے کہ یار یہاں سے وی آئی پیز آئیں گے اور اسلام آباد ایک سجایا جا رہا ہے. اس صورتحال میں اگر توڑ پھوڑ ہوتی ہے, میں 2022 مئی میں جو آپ کو یاد ہے نا جنا ایونیو پہ درختوں کو آگ لگائی گئی تھی, آپ کو یاد ہوگا, اور ہمارے یہ جو کلثوم چوک کے اوپر وہ جو بڑے بڑے ہمارے وہ آرٹسٹک قسم کے وہ گملے پڑے ہوئے تھے بڑے بڑے, وہ توڑ دیے گئے تھے جیسے کسی دشمن ملک کی کوئی آرمی یہاں آئی ہو یا انہوں نے اس ملک, مطلب اتنی چیزیں نقصان ہوئی تھیں کہ وہ آپ یہ نہیں سمجھ سکتے کہ یہ اپنے پاکستانیوں کا کوئی پروٹیسٹ تھا. تو میرا کہنے کا یہ مطلب ہے کہ کل کی جو صورتحال ہے اس کے حوالے سے انتظامیہ بھی کافی کنسرنڈ ہے. جو ہمارے تک اطلاعات ہیں وہ یہی ہیں. آج بلکہ آپ نے دیکھا بھی ہے کہ محسن نقوی صاحب جو ہیں انہوں نے بھی پریس کانفرنس کی اور پہلی دفعہ وفاق سے انہوں نے ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کو کہا کہ وہ اگر آیا تو اس کے ساتھ کوئی نرمی نہیں اور کوئی ایسا سلوک نہیں ہوگا, نرمی والا برتاؤ نہیں ہوگا اور ہم ان کے ساتھ نپٹیں گے. اب زیرو ٹالرنس کی پالیسی ہے بالکل جو پروٹیسٹ پی ٹی آئی کا اسلام آباد میں آ رہا ہے. اور جو نصرت جاوید صاحب کو میں سن رہا تھا تو انہوں نے بتایا کہ اڈیالہ جیل میں خان صاحب کو میسج بھی دے دیا گیا کہ 16 تاریخ سے پہلے آپ جو بھی پروٹیسٹ کی کالیں دے رہے ہیں یہ ریاست کے خلاف اس کو سخت ترین ایکشن ایک مانا جائے گا اور اس کے اوپر کوئی ٹالرنس نہیں ہے. دوسری طرف میرا خیال ہے پی ٹی آئی بھی یہ چاہ رہی ہے کہ 16 سے پہلے جتنا دباؤ ڈال سکیں وہ ڈالیں, اور اسلام آباد کی جو کال ہے اس کا بھی یہی مطلب ہے. تو اعزاز میرے یہ باتیں ساری بتانے کا مقصد یہ ہے کہ کل خدا نہ خواستہ جو ہے وہ خون بھی گر سکتا ہے. اگر کچھ ایسا واقعہ ہوتا ہے تو انٹرنیشنلی میسج بڑا غلط جائے گا, لیکن شاید ہمارے یہاں اپوزیشن کے سیاسی مقاصد جو ہیں وہ کسی حد تک پورے ہو سکتے ہیں. تو اب ایسی صورتحال اگر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کہ قائم ہو, اور یہ جو آپ بات کر رہے تھے نا کہ 2014 میں جب سی پیک کے لیے آنا چاہ رہے تھے چائنیز پریزیڈنٹ اور اب شنگھائی تعاون تنظیم سے پہلے یہ, تو یہ سارا اس کو جو ہے رپورٹ کیا جا رہا ہے انٹرنیشنلی بھی, اور یہ کل اسلام آباد کے لیے ایک بڑا دن ہے. تو ہم تو دعا گوئی ہیں کہ یہ خیر خیریت سے گزر جائے جو بھی پروٹیسٹ ہے, اور اس میں کم از کم لوگوں کا نقصان نہ ہو. سارے اسلام آباد کے تقریباً 3.5 درجن سے زیادہ جو مقامات ہیں شہر کے اندر, ان کے اوپر کنٹینرز اس وقت پڑے ہوئے ہیں جنہیں رات کو بند کر دیا جائے گا. اور اب اگلے 1-2 دن نظام زندگی جو ہے یہاں پہ لگتا یہی ہے کہ مفلوج ہی رہے گا, اور لانگ ویکنڈ ہو گیا اسلام آباد کے لوگوں. تو یہ ہے, اب لیٹس سی اس میں پولیس کو بھی ہدایات ہیں, اس کے علاوہ اضافی دستے ہمارے پاس ایف سی کے اور رینجرز کے بھی اسلام آباد نہیں, لیکن وہ تو ہم نے پہلے ڈسکس کر لیا ہے نا کہ یہ پی ٹی آئی کا جو احتجاج ہے وہ ہونے سے پہلے ہی کامیاب. لیکن اعزاز اس میں ایک اور بھی چیز ہے, اس کا ایک پہلو جو آخری اس کا دیکھیں, گنڈا پور صاحب جو ہے نا وہ جس طرح کے بیانات دیتے ہیں نا, میں انقلاب لا رہا ہوں, میں یوں کر دوں گا فلاں, ان کی ٹارگٹ آڈینس ہوتی ہے عمران خان, کیونکہ وہ ان کی قربت کے لیے اس طرح کے بیانات دینے ضروری ہوتے ہیں. لیکن کل ان کے لیے بڑا دن ہے. آپ کو یاد ہے لاسٹ ٹائم جب وہ اسلام آباد آئے تھے آپ نے خبر دی تھی کہ متھا ٹیکنے کے بعد وہ بیان جو بھی دیے ہوں, نہ تو وہ لاہور کے جلسے میں پہنچ سکے تھے, نہ ہی وہ پنڈی جلسے میں آگے, بلکہ برہان سے واپس بھی لوگوں کو منا کے لے گئے. کل نہ ان کا, اب وہ کیونکہ وکٹ کے دونوں طرف کھیل رہے ہیں نا, کل ان کے لیے بڑا دن ہے. کل مجھے یوں شک پڑتا ہے کہ کسی ایک سائیڈ سے وہ ہاتھ دھو سکتے ہیں. اگر وہ اسلام آباد آ گئے, یہاں پہ کوئی سچویشن کریٹ ہوئی, ایک تو وہ سختی کے ساتھ نپٹا جائے گا, دوسرا انہیں کولڈ شولڈر بھی ملے گا. اور میرا یہ خیال ہے کہ کل میرا یہ خیال ہے کہ جو پروٹیسٹ ہے پی ٹی آئی کا, یہ ایک بہت بڑا امتحان ہے. کس کے لیے؟ گورنمنٹ کے لیے, انتظامیہ کے لیے, اسٹیبلشمنٹ کے لیے. لیکن بہت پی بڑا ٹی آئی امتحان دوسری طرف یہ بھی سمجھتی ہے نا کہ یہ ہائی ٹائم ہے کہ جو لوگ ان سے بات نہیں کر رہے ان کو مجبور کیا جائے کہ وہ ہمارے سے بات کریں. تو گنڈا پور صاحب یا تو اپنے لیڈر کا کل جو ہے نا ان کے لیے مشکل, اگر وہ اسلام آباد نہیں آتے تو مجھے لگتا ہے کہ یہ ہیٹرک ہو جائے گی کہ وہ جلسہ گاہ میں یا وہاں پہ نہیں پہنچ رہے, اور ڈیفینیٹلی ان کو اپنے قائد کی طرف سے جو ہے نا کوئی پنشمنٹ بھی ہو سکتی ہے. لیکن اگر وہ اسلام آباد آ گئے تو پھر انہیں جو ہے طاقتور حلقوں کی طرف سے بھی کوئی پنشمنٹ ہو سکتی ہے. تو لیٹس سی ان کے لیے کوئی بڑا دن ہے, ان کے لیے بڑا دن. تو اگلی کہانی جلدی سے ہم نے اس پہ لمبی بات کر لی ہے. سپریم کورٹ کا فیصلہ, سپریم کورٹ نے 63A کو انڈو کر دیا ہے.
یعنی کہ اب جو پارٹی کے اراکین ہیں پارلیمنٹ کے اندر وہ پارٹی قیادت کی ہدایت پر اپنا ووٹ کاسٹ کر سکتے ہیں، ایسے ہی ہے نا؟ اعزاز تھوڑا سا میں اس کو ایکسپلین کر دیتا ہوں. دیکھیں 2-3 میٹرز ہوتے ہیں جس میں ڈیفیکشن کلاز لگتی ہے، اور یہ ہمارے جو سیاسی دماغ ہیں انہوں نے ایک پابندی لگائی تھی کہ جو ایک ہارس ٹریڈنگ ہوتی ہے نا وہ اسی بات وزیر اعظم بنانے اور گرانے کے لیے، وہ نہ ہو سکے. تو اس کے لیے انہوں نے باؤنڈ کیا تھا کہ ایک تو منی بل جو ہے نا بجٹ پاس کرانے میں کوئی بندہ بلیک میل نہ کرے، تو بجٹ پاس کرانے میں، اپنے پرائم منسٹر کو ووٹ دینے میں، یا تحریک عدم اعتماد میں، ان 3 صورتوں میں آپ نے پارٹی پالیسی کے خلاف اگر ووٹ دیا تو آپ ڈسکوالیفائی ہو جائیں. باقی جتنے قوانین ہوتے ہیں اس میں آپ اپنی مرضی اور منشا سے کسی بھی سائڈ پہ ووٹ کر سکتے ہیں، کوئی اس میں شخصی آمریت نہیں ہے. لیکن بلیک میلنگ کو روکنے کے لیے یہ ایک ڈیفیکشن کلاز لگائی گئی تھی جو 18ویں ترمیم میں بھی تھی. لیکن اس کے بعد سپریم کورٹ کا جسٹس بندیال کا ایک فیصلہ ہے جس پہ سب نے تنقید کی کہ انہوں نے کہا جی کہ ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں ہوگا اور ڈیفیکشن بھی ہوگی. اب یہ بات قانون میں کہیں نہیں تھی، باہر سے ہی کہا گیا کہ نیا آئین ری رائٹ کیا گیا اس کو. آج اس پرانی صورت میں سپریم کورٹ نے بحال کر دیا اس قانون کو. لیکن اعزاز پریکٹیکلی پتہ ہے کیا ہو رہا ہے؟ پریکٹیکلی اس وقت کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو کہا جاتا ہے کہ وہ بہت سارے کچھ ایسے پارلیمنٹیرین ہیں، وہ مجبور بھی ہیں اور وہ کسی کے پاس بھی ہیں، جو ڈیفیکشن قبول کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں ریلیز کیا جائے یا ہمارے جو معاملات ہیں ان کو باقیوں کو ٹھیک کیا جائے. ہم جدھر آپ کہیں گے ووٹ دے دیں گے، ہمیں ڈیفیکشن کلاز منظور ہے. کچھ ایسے ووٹرز بھی ہیں. اچھا اب کیا ہوگا؟ یہ ڈیفیکشن کلاز جس کام کو روکنے کے لیے نا خدشہ یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اس قانون کی بحالی کے بعد اب دوبارہ رستہ کھل گیا ہے ہارس ٹریڈنگ کا. ہارس ٹریڈنگ تو ہوگی یا پتہ نہیں مجبوری بکے گی کسی کی، لیٹ سی. لیکن ہوگا کیا اب؟ کیونکہ پہلے تو ووٹ ہی کاؤنٹ نہیں ہونا تھا، تو اب جو 2/3 حکومت کی نہیں ہے، اب اپوزیشن کے بندے جب تک ووٹ نہ دیتے تو آئینی ترامیم نہیں ہو سکتی تھی. تو آج بیسیکلی آئینی ترامیم کا راستہ کھول دیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے. وہ آئینی ترامیم جو 2/3 اکثریت کے بغیر نہیں ہو سکتی تھی. اب کیا ہوگا؟ اب اپوزیشن کے کچھ لوگ جو کہ مجبور ہیں یا توڑے جائیں گے. یہ میں خدشہ بتا رہا ہوں جو آنے والے دنوں میں سامنے آئے گا، کیونکہ اس کے لیے تیاریاں تھیں کہ جب 63A کا ڈیسیژن آئے گا تو نیکسٹ ویک میں قومی اسمبلی کا اجلاس بلا لیا جائے گا، قومی اسمبلی اور سینٹ میں پیش کیا جائے گا، نمبر گیم پوری کی جائے گی جیسے تیسے. اور کیا ہوگا کہ آپ کی 2 سپریم کورٹ ہو جائیں گی. تو اب جو بات سپریم کورٹ کی بحث تھی کہ 2 بنے گی یا نہیں، اب وہ نظر آ رہی ہے کہ وہ بن رہی ہیں، کیونکہ اس کا راستہ آج 5 رکنی بینچ کے متفقہ فیصلے نے دے دیا. اور اب انٹرسٹنگلی اعزاز ایک کام اور بھی ہوا. آج سب سے پہلے 2 ریفرنس جو ہے نا آج آ گئے ہیں حکمران اتحاد کی طرف سے. سب سے پہلے میاں صاحب میاں صاحب نے درخواست دے دی. میاں صاحب کہتے ہیں جی یہ کوئٹہ NA 262 سے جو ہمارے عادل خان بازائی ٹھیک جیتے ہیں نا جی یہ باغی ہو گئے ہیں جی. اسپیکر صاحب کو ریفرنس انہوں نے بھیجا، انہوں نے کہا جی ان پہ ڈیفیکشن کلاز لگائیں جی. یہ بجٹ اجلاس میں نا اپوزیشن بینچوں پہ بیٹھے رہے ہیں، تو پارٹی پالیسی کی انہوں نے خلاف ورزی کی ہے. دوسری درخواست دے دی ہے چودھری شجاعت حسین نے، گو کہ وہ خود بیمار ہیں لیکن آئی تھنک کہ انہوں نے سائن کیے ہوں گے، پارٹی صدر ہیں. انہوں نے کہا جی کہ عمران چودھری صاحب گجرات سے جیتے ہیں. یہ دونوں لوگ جو جن کا ہم ذکر کر رہے ہیں نا آزاد جیتے تھے اور یہ بعد میں شامل ہوئے تھے. تو انہوں نے کہا جی یہ بھی NA 62 گجرات سے جیتے تھے، یہ بھی باغی ہو گئے ہیں جی، تو ان پہ بھی ڈیفیکشن کلاز لگائیں. اور ہمیں اسمبلی سے بتایا گیا کہ اسپیکر سوچ رہے ہیں کہ وہ ان کا ریفرنس جو ہے وہ چیف الیکشن کمشنر کو بھیج دیں. تو چیف الیکشن کمشنر جو ہے اس کے اوپر کارروائی کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ پھر اس کی اپیل ہوتی ہے سپریم کورٹ میں. تو ان دونوں لوگوں کی اہمیت جو ہے وہ بڑھ گئی ہے، اور مجھے یہ لگتا ہے حکمران اتحاد ان کے اوپر دباؤ ڈال رہا ہے کہ ان کو واپس حکومتی بینچوں پہ بٹھایا جائے تاکہ انہیں نظر آئے کہ ہماری رکنیت جا سکتی ہے. اسی طرح اب مولانا کا جو ایک بہت زیادہ امپورٹنس تھی وہ تھوڑی کم ہو جائے گی کہ اگر مولانا نہیں مانتے تو پھر ذرا زیادہ بندے توڑنے پڑیں گے، تو وہ زیادہ بندے توڑ کے پوزیشن سے ادھر لے جائیں گے، مولانا نہ صحیح کوئی دوسرے سے ہی. تو خیر ایک جو متوازی ایک عدالت ہے جو اب اس کا راستہ ہموار کر دیا گیا ہے. میں اس میں ایک فائنل بات کر جی پلیز. آپ کی بات پوری ہو گئی؟ جی پوری ہو. ٹھیک ہے. آپ متوازی انہوں نے ایک راستہ تو بنا دیا ہے نا 63A کے تحت کہ ہم بندے توڑ سکتے ہیں، لیکن
ग्राउंड सिचुएशन ये है कि बंदे इनके टूट रहे हैं, बंदे इनके दो टूटे हुए हैं जो आज स्टैब्लिश हो गया ना, जो इस्टेब्लिश हो गया ना, जी, reference आ ग्राउंड सूरत हाल ये है कि ये उनके बंदे क्या तोड़ेंगे, बंदे इनके टूट रहे हैं। अब आपको अगली इंफॉर्मेशन भी देता हूँ। इस वक्त मेरी इतलात के मुताबिक जो बंदे इन्होंने तोड़ने हैं, मुबैना तौर पर तोड़ने की कोशिश की जा रही है, उनमें एक इंडिपेंडेंट है चौधरी उस्मान। ये साहिवाल से थे, ये साहिवाल से ये बैरून मुल्क गए हुए थे, ये आए इस्लामाबाद से मुबैना तौर पर ये लापता हो गए। ठीक है जी, चौधरी उस्मान। सादुल्ला खान भी इंडिपेंडेंट है मेलसी से, इनके बारे में भी ये कहा जा रहा है कि ये भी मुमकिन तौर पर उन लोगों में हो सकते हैं जिनको कोशिश की जाए। फिर ब्रिगेडियर असलम इंडिपेंडेंट है, आपको पता है ये सियालकोट से हैं, डस्का साइड से, और ये ब्रिगेडियर असलम जो है ये पीटीआई के बेंचों में बैठते रहे हैं, हुए ये इंडिपेंडेंट हैं, लेकिन इनका वो जो एफिलिएशन वाला जो लेटर है वो नहीं है। लेकिन इनके ऊपर एक इल्ज़ाम और भी है, इनके ऊपर भी एक हिसाब और इनके कुछ और साथियों पे भी, कि इन्होंने इलेक्शन लड़ने से पहले ये चूँकि ख़ुद इंटेलिजेंस में ISI के सेक्टर कमांडर रहे हैं, गुड मैन अदरवाइज़, तो इल्ज़ाम इनके ऊपर है, हम ये नहीं कह रहे कि इन्होंने, इल्ज़ाम इनके ऊपर ये है कि इन्होंने इलेक्शन लड़ने से पहले जो इंटेलिजेंस की शख्सियात थी या इस्टेब्लिशमेंट थी या जिन लोगों की गारंटी से ये आए हैं, उनको ये लिख के भी दिया हुआ है या वर्बली यकीन दहानी कराई हुई है कि मुझे इलेक्शन लड़ने दें, जिधर जीत के जिधर आप कहेंगे मैं उधर शामिल हो जाऊंगा। तो एक इनके ऊपर भी ये इल्ज़ाम है कि ये भी उन लोगों की फहरिस्त में शामिल है। एक और नाम मैं बता देता हूं। एजाज आप कह रहे हैं कि अदरवाइज गुड मैन है, तो अगर ये लिख के दिया तो फिर गुड मैन है। नहीं, वो तो नहीं है। मैं तो उनका कंडक्ट जो पार्लियामेंट के अंदर अगर कोई बंदा किसी को ये लिख के दे, हाँ जी, कि मुझे आप जीतने दें और जिस तरह कहेंगे मैं कर लूंगा, तो ये तो अपने इलाके के लोगों से धोखा है, बदयानती है। लेकिन मैं अगर मुबैना तौर पे नहीं, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये अभी तक इल्ज़ाम है, हमारे पास कोई सबूत तो नहीं है ना, मैं इसलिए इसे इल्ज़ाम ही कहूँगा। और ज़रा हम इनसे रब्ता करना चाहते हैं, मैंने तो पहले भी एक दफ़ा बात की थी तो रब्ता ही नहीं हमारा हो पा रहा। फिर एक और साहब हैं औरंगज़ेब खिची खानेवाल से, ये इंडिपेंडेंट हैं, इनसे भी रिपोर्टली रब्ता नहीं है। और फिर एक ज़हूर कुरैशी का नाम भी लिया जाता है कि जो है, तो ये वो लोग हैं जो शायद उन लोगों में हो जिनको तोड़ा जा सकता है, अटेम्प्ट ज़रूर की जा सकती है। कहा जाता है ये कि शायद ये राब्ते में हैं या किसी की कस्टडी में हैं, आई डोंट नो किसी की कस्टडी में हैं या नहीं, लेकिन कहा यह जाता है। तो मेरा ये ख्याल है, लेट्स सी आगे होता क्या है, वेरी इंटरेस्टिंग। हाँ, लेकिन एजाज इसमें एक बात ज़रूर ऐड करें। देखें, यहाँ तक तो हमारे बहुत सारे जो दोस्त हैं ना, क्योंकि ज़ाहिर है हम तो एक इंडिपेंडेंट अपनी जो भी राय होती है देते हैं, और उससे हमारे से दोस्त इख्तलाफ भी करते हैं, कभी नून वाले करते हैं, कभी PTI वाले करते हैं। तो देखें, अगर ये जो इस पे वोटिंग होगी ना, तो इसमें बातें तो सामने आ जाएंगी, कौन कहाँ से आया था, कौन किसको ले के आया था। तो अगर तो इसमें ताकतवर हलकों का ये तासुर मिलता है कि ताकतवर हलकों ने जोड़ तोड़ की है, तो फिर सारे हमारे सियासी वर्करों को ये समझ जाना चाहिए कि ये जो तरामीम हो रही हैं ये किसका पर्पस सर्व करेंगी, और इसके लिए फिर आपके जो अपने दलाइल हैं सब लोगों के, वो उनको आपने दुरुस्त कर लेने चाहिए। और अगर ये एक सियासी अमल के तहत वोटिंग में सारे लोग आके खुश दिली से और इंडिपेंडेंटली कोई कानून बनाते हैं, तो वो मुल्की कानून है, उस पर कोई बात ही नहीं हो सकती। वो तो फिर सबके लिए काबिल कबूल होना चाहिए, उसमें तो कोई राय ही नहीं बचती। लेकिन अगर आम ट्विस्ट करके बनाया गया ना, तो फिर इस पे वो गलत होगा, और इसके ऊपर भी सवाल भी उठेंगे, और ये सारी चीज़ें सामने आ जाएंगी, छुपेंगी नहीं। आसिफ, जब आप बुनियाद गलत रख देते हैं ना, तो आप ये एक्सपेक्ट ही ना करें कि बिल्डिंग सीधी होगी। आपको हर काम पे फिर गलत आप ईंटें टेढ़ी लगाते हैं, तो मेरे ख्याल में इनके पास ऑप्शन भी कोई नहीं। अच्छा एजाज, मेरा ख्याल है इसमें तो यही था। तो अब एक आपने बड़ी दिलचस्प बात बताई कि हमारे कोई पाकिस्तानी 2018 से मुबैना पाकिस्तानी, आप मुबैना पाकिस्तानी 2018 से इंडिया में रह रहे हैं यार, वहाँ पे तो बड़ा मुश्किल है, विजिट वीज़े वाले को भी एंट्री करानी पड़ती है, वो कैसे रह रहे? तो आसिफ, ये जो आप कह रहे हैं ये हैं कौन है? सबसे पहले तो इन पे इल्ज़ाम है कि ये कराची से ताल्लुक़ रखने वाले, राशिद अली सदीकी इनका नाम है, और इनकी अहलिया है आयशा। ये दोनों मियाँ बीवी। राशिद अली 48 ईयर्स के हैं, इनकी जो अहलिया है आयशा हनीफ उनका नाम है, वो 38 ईयर्स की हैं। और खाली अहलिया नहीं है, अहलिया अपने माँ बाप को भी लेके गई हुई हैं। अच्छा, ये कहा ये गया है, रिपोर्ट ये किया गया है कि ये कराची से ताल्लुक़ रखते हैं।
اب ہوا یہ کہ یہ کیسے پکڑے کیسے گئے، اہم بات یہ کہ پکڑے کیسے گئے۔ بھارت میں کچھ بنگلہ دیش کے شہریوں کے غیر قانونی طور پر وہاں پر مقیم ہونے کے حوالے سے کچھ تحقیقات چل رہی تھی، اور کچھ دستاویزات کا پتہ چل رہا تھا کہ یہ دستاویزات جعلی بنائے گئے، یعنی کہ ان بنگالیز کے ہندوستان میں رہنے کے لیے، یعنی کہ انہیں ہندوستانی شہری ثابت کرنے کے لیے، تو ان میں کچھ کاغذات جو ہیں اس فیملی کے بھی رپورٹڈلی نکلے۔ تو پولیس نے بنگلور کا علاقہ ہے راجہ پورہ، وہاں پر چھاپا مارا۔ تو وہاں پر جب چھاپا مارا تو اس گھر کے اندر جب وہ گئے تو اس گھر کے اندر دیوار کے اوپر لکھا ہوا تھا مہدی فاؤنڈیشن انٹرنیشنل، اور دوسرا لکھا ہوا تھا جشن یونس، یہ دیوار پہ لکھا گیا تھا۔ تو بنگلور پولیس تو پہلے ہی مشکوک تھی، اب مہدی فاؤنڈیشن انٹرنیشنل یہ کیا ہے، کیوں لکھا ہوا ہے؟ تو انہوں نے راشد علی صدیقی، جو کہ وہاں پر اپنے آپ کو شنکر شرما کہلاتے تھے، ٹھیک ہے، جی، ان کی اہلیہ جو عائشہ ہیں، عائشہ حنیف، وہ آشا رانی کہلاتی تھی وہاں پر، اور ان کے یعنی کہ راشد علی کے ساس سسر، ان کا بھی مقامی نام تھا، ہندو نام رکھے ہوئے تھے انہوں نے، ان سب کو گرفتار کر لیا۔ جب پوچھ گچھ ہوئی نا آصف، جی، تو پوچھ گچھ میں جو پولیس کو بیان دیا گیا ہے راشد علی کی طرف سے وہ یہ ہے کہ انہوں نے 2011 میں ان کی جو اہلیہ ہے یہ بنگلہ دیش میں ہوتی تھیں، ان سے آن لائن شادی کر لی تھی، اور انہوں نے بقول جو انہوں نے بیان دیا ہے کہ ان کا کوئی گور شاہی عقیدہ ہے۔ اب مجھے نہیں پتا وہ کیا عقیدہ ہے۔ وہ ایک تھے نا گور شاہی، جن کے وہ کہتے تھے کہ چاند میں شبیہ نظر آتی ہے، یہ اچھا جی جی جی، یہ کافی سال پرانی بات ہے۔ اچھا تو کوئی جو انہوں نے بیان دیا کہ گور شاہی عقیدہ ہے، تو وہ ہم پاکستان سے بھاگ کے ادھر آ گئے اور یہاں پر رہ رہے ہیں، پہلے کسی اور جگہ رہتے رہے، یہ کرناٹکا میں مختلف جگہوں پہ رہتے رہے ہیں، اور یہ وہاں پر تبلیغ کا کام بھی کرتے رہے ہیں، جو انہوں نے بیان دیا ہے، ٹھیک۔ اب یہ خبر وہاں پر رپورٹ ہوئی ہے، وہاں پہ میڈیا میں بھی ہوئی ہے، اور اختر صاحب ہیں BBC دلی کے، انہوں نے بھی رپورٹ کی ہے، تو یہ پکڑے گئے۔ اچھا، پھر پولیس نے کیا کیا کہ رابطہ کیا یہ مہدی فاؤنڈیشن سے، تو پتہ لگا مہدی فاؤنڈیشن جو ہے وہ برطانیہ میں ہے۔ تو مہدی فاؤنڈیشن برطانیہ میں ہے، تو وہاں پر بھی لوکل میڈیا نے ان سے رابطہ کیا۔ امجد گوہر نام کا کوئی سربراہ ہے مہدی فاؤنڈیشن کا، تو انہوں نے کہا جی ہم تو کوئی غیر قانونی کام نہیں کرتے، البتہ ہم لوگوں کی مدد ضرور کرتے ہیں۔ پھر اگلی بات بڑی انٹرسٹنگ بتائی، انہوں نے کہا جی آپ بے شک ان لوگوں کے خلاف جو مرضی کارروائی کریں، ان پاکستان نہ بھیجیں۔ اچھا، پاکستان، کیونکہ اس بندے نے شاید یہ امپلائی کیا ہے کہ ان کا جو شاید عقیدہ ہے یا ان کے لیے خطرہ ہوگا، ظاہر ہے کوئی متصادم بات ہوگی جو پاکستانی نارمز کے مخالف ہے۔ تو یہ واقعہ ہے، اب اس کے اوپر تحقیقات ہو رہی ہیں، پاکستان نے اس کے اوپر کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دیا، لیکن یہ بڑی انٹرسٹنگ معاملہ ہے کہ ایک پاکستانی فیملی 6 سال سے وہاں پر چھپی ہوئی ہے اور کسی کو پتہ ہی نہیں لگا۔ انٹرسٹنگ بات، اگر وہ پاکستانی ثابت ہو، ظاہر ہے ابھی یہ چیک ہونا باقی ہے کہ وہ پاکستانی ہے یا نہیں ہے۔ اچھا، اور ایک اور بات بھی ہے، یہ جو انہوں نے سٹیٹمنٹ دیا ہے نا راشد علی صدیقی نے کہ بنگلہ دیش کا، شنکر شرما نے، جی ہاں جی، شنکر شرما جو نام بتایا گیا، تو انہوں نے سٹیٹمنٹ دیا ہے کہ جی میری جو اہلیہ وہ بنگالی تھیں۔ تو یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ بہت سارے ایسے بنگالیز جو ہیں، آپ کو پتہ ہے وہ یہاں پر موجود ہیں، یہاں پر بھی ہیں، اور ادھر بنگالی ادھر بنگلہ دیش میں بھی موجود ہیں جن کی نیشنلٹی کلیئر نہیں ہے۔ اس میں اعزاز ابھی تک کچھ چیزیں نا مزید پروب ہونے کی ضرورت جی ہے، ہاں۔ اس لیے ایک تو یہ کہ چلیں، ہمیں تو نہیں پتا کہ ابھی انڈیا سے خبر آئی ہے اور وہاں کا دعویٰ ہے، خیر BBC کریڈیبل لیکن میں BBC ایک کریڈیبل ادارہ ہے، لیکن اس میں کوئی ابھی ظاہر ہے کہ وہاں پہ انہوں نے لوکل جو اتھارٹی سے موقف پوچھا ہوگا تو انہوں نے بتایا، یہ BBC نے خود تو انویسٹیگیٹ نہیں کیا ہوگا نا ان مقدمہ سے، ایک درج ہو گیا ان کے اوپر غیر قانونی طور پہ مقیم ہونے کا اور جعلی کاغذات بنانے کا۔ تو ابھی اس میں دیکھیں نا، اگر وہ تبلیغ کرنا چاہ رہے تھے تو پھر انہوں نے ہندو نام کیوں رکھے ہیں؟ شنکر شرما، آشا رانی، جی ہاں،
तबलीग तो ये बड़े सवालात हैं। देखे ना, आप हिंदुओं को तो नहीं गौर शाहिदी खाना ना, आपको याद होगा बहुत साल पहले पाकिस्तान में एक कंट्रोवर्सी थी, मुझे ये याद पड़ता है। अखबारात में भी रिपोर्ट हुआ था, हमें पिंडी में भी लोग मिलते थे, देखें जी वो शबी नजर, हमने कहा हम तो नाबीना, हमें तो कुछ नजर नहीं आता यार, हमें तो ये शबी पता नहीं चांद ही खास नजर लोगों आती को है, ही पता नजर नहीं वो आती कह है। रहे थे फोकस करते रहे तो थोड़ी देर बाद वो कोई तखयल में शायद आती होगी। बट ये इस लिहाज से एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि अगर कोई फैमिली यहाँ से वो कैसे गई, ये भी प्रूव होना This is very चाहिए interesting. कि एक नहीं, फैमिली तो उन्होंने कहा जिसमें बुजुर्ग भी कि हैं, पता नहीं बूढ़े ये हैं। वीज़ा लेके आए, दिल्ली में आ गए, फिर दिल्ली से ये बदल गए, फिर इन्होंने आधार कार्ड वहाँ पर ले रखा था, वहाँ पर लोकल डॉक्यूमेंट्स भी इन्होंने लिए, फिर एक से दूसरी स्टेट में गए, दूसरी से तीसरी जगह चले गए, तो अजीबो गरीब है। लेकिन ये प्रोब होना बाकी है कि ये हैं कौन, वाकई पाकिस्तानी हैं भी हैं या नहीं। इल्ज़ाम तो लग गया कि वो हैं, तो लेट्स सी कि क्या होता है। तो इंटरेस्टिंग स्टोरी है मेरे ख्याल में। आसिफ यही है, नाज़रीन प्रोग्राम आपने देखा, उम्मीद है आपको सारी खबरें पसंद आई होंगी। अपनी राय ज़रूर दीजिएगा, और अगर आपने हमें कोई इंटरेस्टिंग खबर शेयर करनी है, मालूमात शेयर करनी है, एविडेंस शेयर करनी है, तो talkshock777@gmail.com पे शेयर कीजिए। मुझे और आसिफ को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।